بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دنیا میں آنے کا اصل مقصد تو انسان کا اللہ رب العزت کی عبادت ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو انسان کا اصل مقصد دنیا میں آنے کا وہ رب کی عبادت ہے، اللہ رب العزت کی رضا ہے۔ تو اصل کام تو انسان کو وہی کرنے چاہیے کہ جو انسان کو اللہ رب العزت کی رضا کا سبب بنے، خلاق عالم کی محبت اور خلاق عالم کی رضا کے اندر وہ معامن ثابت ہوں۔ لیکن چونکہ اللہ رب العزت نے انسان کے ساتھ ضروریات بھی لگائی ہیں، ان ضروریات کو بھی انسان نے پورا کرنا ہے۔ جیسا کہ انسان کی ضرورت ہے کھانا، تو اس کے لیے انسان نے کچھ محنت مشقت کرنی ہے۔ انسان کی ضرورت ہے کہ اس نے پینا ہے، بغیر پینے کے انسان نہیں رہ سکتا، تو اس کے لیے بھی انسان نے کچھ محنت مشقت کرنی ہے۔ انسان کی ضرورت ہے کہ یہ اچھا لباس پہنے تاکہ اس کا بدن جو ہے وہ چھپ سکے، تو اس لباس کے حصول کے لیے بھی انسان نے کچھ نہ کچھ محنت کرنی ہے، مشقت کرنی ہے۔ انسان کی ایک ضرورت ہے کہ انسان کے لیے رہائش کے لیے اس کے لیے مکان ہو، تو اچھے مکان کے لیے بھی انسان محنت اور مشقت کرے گا، پھر حاصل ہوگا۔ تو یہ دنیا اسباب کے تحت اللہ رب العزت نے اس کو جوڑا ہے۔ تو انسان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے انسان اسباب اختیار کرتا ہے۔ کبھی وہ اسباب جو ہے مزدوری کی شکل میں ہوتے ہیں کہ انسان کسی جگہ پہ جا کر مزدوری کرتا ہے، صبح سے لے کر شام تک وہ محنت مزدوری کرتا ہے، اور شام کو اسے جو مزدوری ملتی ہے اس سے اپنا بھی پیٹ پالتا ہے، اپنے بچوں کا بھی پیٹ پالتا ہے۔ کبھی جو ہے اسباب کی صورت میں انسان جو ہے کھیتی باڑی کرتا ہے، وہاں مشقت اور محنت کرتا ہے، ہل چلاتا ہے، پانی لگاتا ہے، بیج ڈالتا ہے، اور کھیتی باڑی کی جتنی بھی لوازمات اور ضروریات ہوتی ہیں وہاں کا جو کام ہوتا ہے وہ سارا دن کرتا ہے، اس لیے تاکہ جو ہے اس کا بھی پیٹ پل سکے، اس کے اہل و عیال اور گھر والوں کا بھی پیٹ پل سکے۔ اسباب کے درجے میں کبھی انسان جو ہے تجارت کرتا ہے اور اس تجارت کے اندر اپنا پیسہ لگاتا ہے، اپنا وقت خرچ کرتا ہے، اور وہ تجارت کو فروغ دینے کے لیے پھر جو ہے محنت بھی کرتا ہے اور اس کے لیے ٹائم بھی دیتا ہے۔ تو تجارت کی صورت میں بھی انسان کو اللہ رب العزت جو ہے معاش اور روزی عطا فرماتے ہیں، جس سے انسان خود اپنا پیٹ بھی پالتا ہے، اپنے بچوں کا بھی پیٹ پالتا ہے۔ تو اسی طرح اسباب کے درجے میں ایک سبب انسان کا نوکری ہے، ملازمت ہے۔ تو اگر انسان کو اچھی ملازمت مل جائے، اچھی نوکری مل جائے، تو دنیا کی زندگی انسان کے لیے بہتر بن جاتی ہے۔ انسان کا رہنا سہنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا اس کا آسان ہو جاتا ہے اور اچھا ہو جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں جتنی اچھی انسان کو مل جائیں تو ذہنی طور پر انسان کو سکون مل جاتا ہے، ذہنی طور پر انسان فریش رہتا ہے، جس سے انسان کی دنیا کی زندگی بہتر سے بہتر گزرتی ہے۔ تو نوکری، ملازمت یہ ملنا بھی مقدر اور قسمت کی بات ہوتی ہے، ہر ایک کو نہیں ملتی، اس لیے کچھ اسباب بھی اختیار کرنے پڑتے ہیں اور کچھ قرآنی وظائف اور قرآنی اعمال بھی ہیں۔ اگر انسان ان کو اختیار کر لے تو یہ نوکری اور ملازمت کا پیشہ اللہ رب العزت انسان کو اچھا سے اچھا عطا فرما دیتے ہیں۔ قرآن مجید کی ایک سورت ہے جس سورت کا نام ہے سورۃ مریم، جو کہ قرآن مجید کے 16 پارے کے اندر موجود ہے۔ علماء اور بزرگان دین صلحاء ملت نے یہ مجرب لکھا ہے،
کہ جس شخص کو کہیں ملازمت لگنی ہو، نوکری لگنی ہو، اور وہ اپنی جو ہے درخواست پیش کر چکا ہے، تو اسباب کے حوالے سے وہ مشقت، محنت بھی اور جو ہے دوسرے اسباب اختیار کر رہا ہے، تو ساتھ ساتھ اس سورۃ مریم کو روزانہ ایک مرتبہ پڑھنے کا معمول بنائے، اور یہ تقریباً 7 دن یا 15 دن یا زیادہ سے زیادہ 21 دن تک سورۃ مریم روزانہ پڑھ کر بارگاہ عالیہ میں دعا کرے۔ اللہ رب العزت جہاں بھی اس نے درخواست دی ہوگی وہ ملازمت اور نوکری انشاءاللہ اس کو ضرور مل جائے گی۔ تو یہ وظیفہ آپ آج سے شروع کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اپنے اس مقصد کے اندر کامیاب فرمائیں گے۔ اللہ تمام ان لوگوں کو جو ملازمت کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ رب العزت ان کو اچھی ملازمت اور جس کے اندر دینداری ہو، دنیا کا بھی فائدہ ہو، اللہ عطا فرمائے۔ عمالین علیہ